نانات وی کلش کر صدقا وفا کپے کر نانات وی کلش کر صدقا وفا کپے کر علماء دیوبند علماء دیوبند حق گائی کے جرم میں یورش ہو یا امن میں سہتے رہے ستم علماء دیوبند نانا کلش کر صدقا وفا کپے کر علماء دیوبند علماء دیوبند ظالم کا ظلم روکا کفار کو نہ چایا اگر از بھیڑیے سے چھوڑایا ظالم کا ظلم روکا کفار تو نہ چایا اگر اس بھیڑیے سے خطا ہے یہ چھوڑایا پوشا شاملی کا میدان زامن ہے خون غرقا شاملی کا میدان زامن ہے خون غرقا کیا موت کو پسند علماء دیوبند نانات بھی کلش کر صدقا وفا کپے کر علماء دیوبند علماء دیوبند خون سے قصیدے لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے حیدر شیر خدا کے خون سے قصیدے لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے حیدر شیر خدا کے جنگوی فاروق اظہار شعیب و حبیب مختار جنگوی فاروق اظہار شعیب و حبیب مختار چلنی کرے بدن علماء دیوبند کلش کر صدقا وفا کپے کر علماء دیوبند علماء دیوبند اس مادی دور میں وہ اسلاف کا نشان تھا ہمت میں حوصلے سماتا اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم فرقت کا دے گیا غم علماء دیوبند شکر صدقا وفا کپے کر علماء دیوبند علماء دیوبند درخواستی بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری درخواستی بخاری
اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری مرزا محمود مدنی پیارے اس دے رہے وہ سارے محمود مدنی پیارے اس دے رہے وہ سارے لیکن ہوئے نخم علماء علماء دیوبند